السلام علیکم دوستو کیسے ہیں آپ صاحب امید کرتا ہوں آپ صاحب خرید سے ہوں گے تو دوستو آج میں بات کروں گا کہ پاکستان بنانے کا مقصد کیا تھا اور مسلمانوں کو ایک الگ ریاست کی ایک الگ ملک کی ضرورت کیوں پیش آئی تو دوستو پاکستان بنانے کا مقصد تو یہ تھا کہ تمام مسلمانوں کو ایک پلیڈ فارم پر اکٹھا کرنا اور اپنے جو جہاد کے لیے اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے غریب ملکوں کے لیے ایک پلیٹ فارم بنا کر وہاں پر مدد کرنا اور تمام مسلمانوں کو اکٹھا کرنا اور ایک پلیٹ فارم بنا کر دینا جہاں پر وہ دنیا سے اپنا حق مانگ سکے مقصد تو یہ تھا لیکن ہماری قوم کو یہی یہ نہیں پتہ اپنی تاریخ کا یہی یہ پتا ابھی آج کے دور میں کہ انیس سو چونتیس میں کیا ہوا تھا لیکن ہماری قوم کو یہ نہیں پتہ کہ انیس سو میں کیا ہوا تھا لیکن اتنا پتا کہ انیس منٹ اور چوتی سیکنڈ کی ویڈیو کا پورے پاکستان کا پتا ہوگا پورے پاکستان میں یہ ویڈیو دیکھی ہوگی تو یہ قوم انقلاب لائے گی جس کو یہ ہی نہیں پتا کہ انیس سو چوتیس میں کیا ہوا تھا ویڈیو کے آخر میں میں, میں بتاؤں گا کہ انیس سو چوتیس میں کیا ہوا تھا تو ہم لوگ امریکہ جانے کے لیے ویزے لگا رہے ہیں لائنوں میں کھڑے ہیں ٹھیک ہے اور جو یہود انحصار جو ظلم کا رہے ہمارے مسلمان بھائیوں کے اوپر اس پر ہم آواز اٹھانے کو تیار نہیں اور میکڈونل اور دوسری کے ایف سی کے اوپر ہم جا جا کر پیٹ بھر کے کھانا کھاتے کہتے ہاں بڑا ٹیسٹ ہے بہت ٹیسٹ ہے ہاں بہت ٹیسٹ ہے ٹھیک ہے تو ہم انقلاب لائیں گے ہم کبھی بھی انقلاب نہیں لاتے جو لیڈرز جو عوام سولتکاری میں بیٹھ جائے وہ بن بن جائے وہ کبھی انقلاب نہیں لا سکتی. صرف پیسوں کے لیے اپنے بھائی بہنوں کا خون بیچنے لگے وہ کبھی انقلاب نہیں لا سکتی. ہم نے ایسا ہی رہنا ہے ہم کبھی انقلاب نہیں لائیں گے اب میں بتاتا ہوں کہ انیس سو میں کیا ہوا تھا ہمارے بہت سے مسلمانوں بھائیوں اور بہنوں کو یہ نہیں پتا کہ انیس سو میں کیا ہوا تھا ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان ایٹمی سپر پاور ہے لیکن ہمیں یہی نہیں پتا ہماری تاریخ میں ہوا کیا تھا انیس سو چوتیس میں قائد اعظم محمد علی جناح ہندوؤں کی سازشوں سے تنگ آ کر پاکستان کی جو تاریخ چلائی ہوئی تھی کہ ہم نے ایک الگ ریاست بنانی ہے مسلمانوں کے لیے اس کو چھوڑ کر انگلینڈ چلے گئے تھے ٹھیک ہے تو لامہ اقبال محمد علی جناح نے لامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے قائد اعظم محمد علی جناح کو ایک لیٹر لکھا تھا لندن میں کہ آپ واپس آ جائیں ہمیں آپ کی بہت ضرورت ہے آ کر جد و جہد کریں اور مسلمانوں کے ایک الگ ریاست دیں کیونکہ دو قومیں ایک نظریے پر نہیں رہ سکتی دو قوموں کے الگ الگ نظریات ہیں تو ہمیں کوشش کرنی ہوگی کہ مسلمان ہندوؤں کے ساتھ نہیں رہ سکتے تو ہمیں کوشش کرنی ہوگی کہ ہم اپنے ایک الگ ریاست بنائیں تو تب جا کر علامہ اقبال نے لیٹر لکھا تھا قائد اعظم محمد علی جناح کو تو پھر وہ واپس لندن سے واپس آئے تھے ٹھیک ہے اس کے بعد آ کے انہوں نے پھر طریقہ آغاز کیا تھا لیکن انہوں نے اپنی بیماری کو چھپا کر رکھا تھا ہندوؤں سے کہ اگر ہندوؤں کو پتہ چل جاتا کہ بابا قائد اعظم بابا بانی جو جس نے پاکستان بنانا ہے وہ اتنا بیمار ہے تو وہ کبھی بھی اپنی سازشوں سے باز نہ آتے اور طریقے پاکستان اور پاکستان کو بننے نہ دیتے ٹھیک ہے تو اتنی جید و جہد کی انہوں نے کن کے لیے ان مسلمانوں کے لیے کہ تمام مسلمان ایک پلیٹ فرم پر اکٹھے ہو جائیں پھر اس کے بعد مسلم لیگ اس ٹائم مسلم لیگ ایک طریق تھی ایک پارٹی تھی اس نے قائد محمد علی جناح کا ساتھ دیا اور بھی گاندھی جی کا بھی اس میں ہنڈر پرسنٹ جو نا ہاتھ ہے پاکستان بنوانے میں وہ ایگری ہو گئے تھے بانی کا محمد علی جناح کے بات پر مادہ ہو گئے تو انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہے ہم تمہیں ایک آزاد اور الگ ریاست بنا کر دیتے ہیں لیکن اس میں امریکہ بھی اس ٹائم جو سپر پاور تھی امریکہ کی اور دوسری یہ برطانیہ کی اس ٹائم برطانیہ کی حکومت تھی تو برطانیہ بھی ایگری تھا منگیے برطانیہ کی فور سے ہی پاکستان اور مسلمانوں کے لئے ایک الگ ریاست بنائی تھی بنائی گئی تھی تو انیس سو چوتیس میں قائد محمد علی جناہ نے <coughs> کو علامہ اقبال محمد علامہ اقبال رحمتہ اللہ علیہ نے ایک لیٹر لکھ کے واپس بلایا تھا کہ وہ ہندووں کی سازشوں سے تانگا کر چلے گئے تھے اور ہم لوگ آج ان کی سازشوں کا پتہ لگانے کے بجائے خود سازشی بنے ہوئے ہیں خود ان کا ساتھ دے رہے ہیں تو کیسے ہم انقلاب لے کے آئیں گے انقلاب اتنا آسانی سے نہیں آ سکتا انقلاب خون مانگتا ہے جو ہمیں غرداری کا بھر چکا ہے جو ہم کہتے ہیں کہ انقلاب افغانستان میں آئے لوگ افغانستان کے مرے اور انقلاب پاکستان میں آئے جائے کبھی بھی نہیں آتا ہے انقلاب بھائی ہمیشہ خون مانگتا ہے اور خون ہم دینے کے تیار نہیں کیونکہ ہم بزدل ہو چکے ہیں انقلاب نہیں لا سکتے کھانے دے ان کو نوچ نہیں دے آپ کا جسم نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں ایسے ایسے کھانے دے کیونکہ ہم تو بولنے والے ہیں نہیں بولنے کی میں کیا ضرورت ہے وہ تو کوئی فائدہ نہیں ہمیں بولنے کا ہاں ہاں کھائیں کھیں حکومت کو برا بالا بولے ہاں حکومت کھا گئی جرنیل کھا گئے وہ کرپٹ ہے یہ کرپٹ ہے ہم خود کرپٹ ہے جاؤ ایک ریڈی ویڈی والے سے لے کر ایک سٹور والے تک دیکھو کون کون کرپٹ ہے آپ کو پتہ چل جائے گا سب کرپٹ ہے پھر ہم حکومتوں کی کیوں گالی دیتے ہیں وہ صحیح کرتی ہیں ہمارے پر ڈنڈا چلاتی ہیں میں کہتا ہوں بہت اچھا کرتی ہیں ڈنڈا چلاتی ہیں ہم ہلاک اس کے ہیں ایک ٹیوب والے میں اپنا اپنا واقعہ سناتا ہوں میں ایک پنچر لگانے والا جو ہے وہ اتنا بڑا کرپشن کرنے والا بند ہے کہ میں ایک جگہ سے بائک میری پنچر ہو گئی دکان پہ لے کے گیا اس نے کہا یہ ہے تو آپ کے ٹوب میں چار پانچ پنچر ہے ایک پنچر سے چار پانچ پنچر لگا دی ایک مہینے کی چھٹی میں میں نے تین پنچر لگوائے تھے تین ٹوپے ڈلوائی تھی پاکستان میں تو یہ بات ہے کہ ہم خود کرپٹ ہیں ہر چیز میں پھری کرتے ہیں مرچوں میں ہم برا ملاتے ہیں چنے, چنے کا بھوک ملا دیتے ہیں یار کیا ہم کس طرح کے جی رہے ہیں مسلمان ہیں نام کے مسلمان ہیں. شرم آنی چاہیے ہم لوگوں کو تو دوستو میں جذباتی ہو جاتا ہوں اور ٹاپک سے ہٹ جاتا ہوں بہت زیادہ تو اس پر معذرت تو میرا بات کرنے کا مقصد یہی تھا آپ کو بتانا کہ انیس سو چوتیس میں کیا ہوا تھا آپ جانیں گے ہوں گے تو معذرت ویڈیو بہت لمبی ہو گئی اگر آپ کوئی یہاں تک آ گیا تو اس کے لیے شکریہ اللہ حافظ چینل کو سبسکرائب کریں تھینکس فار واچنگ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک میں تب تک کے لیے بائے بائے